नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल हिदाया टीवी में दरस हदीस का ये सिलसिला शुरू किया जा रहा है, जिसमें हम सबसे पहले मिशकातुल मसाबीह से शुरुआत कर रहे हैं। मिशकात शरीफ की तमाम अहादीस तो नहीं, लेकिन तलखीसात के साथ हम ये कोशिश करेंगे कि मिशकात शरीफ की वो अहादीस जो हम आप हजरात तक पहुंचा सकते हैं वो पहुंचाएं, और उसके बाद फिर दीगर कुतुब अहादीस की तरफ बढ़ेंगे। तो सबसे पहली हदीस जो मिशकात शरीफ की है वो मुलाज़ा फरमाएं। अन उमर इब्न अल-खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नमल अअमालु बिन्निय्याति व इन्नमा लिकुल्लि इम्रिइम मा नवा फमन कानत हिजरतुहु इलल्लाहि व रसूलिही फहिजरतुहु इलल्लाहि व रसूलिही वमन कानत हिजरतुहु इला दुनिया युसीबुहा औ इम्रअतिन यतज़व्वजुहा फहिजरतुहु इला मा हाजर इलैहि। मुत्तफ़क़ुन अलैहि। मुत्तफ़क़ अलैहि उस हदीस को कहते हैं जो बुखारी शरीफ और मुस्लिम शरीफ दोनों में मौजूद हो। इस हदीस का तर्जमा सुन लीजिए। सय्यदना उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है, वो कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अमलों का दारोमदार नीयतों पर है, और हर शख्स के लिए वही है जिसकी उसने नीयत की। बस जिसकी हिजरत अल्लाह और उसके रसूल के लिए हुई है तो उसकी हिजरत अल्लाह और उसके रसूल ही के लिए है, और जिसकी हिजरत हुसूल दुनिया या किसी औरत से निकाह करने के लिए हुई है तो उसकी हिजरत उसी चीज़ की तरफ हुई है जिसके लिए उसने हिजरत की है। नाज़रीन किराम, इस हदीस में नीयत के बारे में बताया गया है। नीयत क्या है? दिल का इरादा। हम कुछ काम करने का इरादा करते हैं, उसी को नीयत कहा जाता है। नीयत अच्छे काम के लिए भी की जाती है और बुरे काम के लिए भी की जाती है। जाहिर सी बात है कि बुरे काम की जो नीयत करेगा उसका अंजाम बुरा होगा, उस पर उसको गुनाह मिलेगा, उसकी सज़ा लिखी जाएगी। लेकिन नेक काम का अगर कोई इरादा करता है, नेक काम की नीयत करता है, तो उसका उसे सवाब मिलेगा, उसके लिए नेकियां लिखी जाएंगी। हकीकत यह है कि हर इंसान को उसके अमल का बदला उसकी नीयत के मुताबिक दिया जाएगा। एक आदमी बहुत बड़ा अमल कर रहा है लेकिन उसकी नीयत दुरुस्त नहीं है तो उसके इस बड़े अमल का कोई फ़ायदा नहीं है। मिसाल के तौर पर एक शख्स मस्जिद बनवा रहा है और उसकी नीयत यह है कि लोग कहें कि इसने मस्जिद बनवाई है, लोगों में अपनी शोहरत पाने के लिए, अपनी इज्जत हासिल करने के लिए और सिर्फ दिखावे के लिए, सिर्फ रियाकारी के लिए वो मस्जिद बनवा रहा है, तो उसकी इस बदनीयती की वजह से उसे मस्जिद बनवाने का यानी अल्लाह का घर बनवाने का कोई सवाब नहीं मिलेगा, बल्कि उसकी सारी नेकियां बेकार जाएंगी। और एक शख्स के पास इतनी इस्तिताअत नहीं है कि वो मस्जिद बनवा सके, लेकिन कहीं मस्जिद बन रही है और उसने उस मस्जिद में हिस्सा लिया सिर्फ एक ईंट देकर या एक बोरी सीमेंट देकर या थोड़ा बहुत पैसा देकर उसने उस मस्जिद के बनवाने में, उस मस्जिद की तामीर में हिस्सा ले लिया, और उसकी नीयत ये है कि मेरे इस हिस्सा लेने से मेरा अल्लाह राज़ी हो जाए, अल्लाह तबारक व तआला की खुशनुदी मकसूद है, उसकी ये नीयत है, तो इस हुस्ने नीयत की बदौलत उसका ये अमल काबिल कबूल होगा और अल्लाह तबारक व तआला उसके लिए जन्नत में घर बनाएगा। तो आदमी कितना ही बड़ा अमल करे, बड़ा से बड़ा अमल करे या छोटा से छोटा अमल करे, अगर उसके अमल में नीयत में इखलास नहीं है और उसके उस अमल के पीछे उसकी नीयत साफ नहीं है, उसकी नीयत में अल्लाह की रज़ा नहीं है, अल्लाह की खुशनुदी मकसूद नहीं है, तो उसका बड़ा से बड़ा अमल भी बेकार है। और एक शख्स छोटा से छोटा अमल करता है लेकिन नीयत साफ है, नीयत अल्लाह को राज़ी करने की है, अल्लाह तबारक व तआला की खुशनुदी की नीयत है, तो उसका छोटा से छोटा अमल भी काबिल कबूल है, और इस छोटे से अमल का भी बदला अल्लाह तबारक व तआला उसे इतना बढ़ा कर देगा कि जिसका वो तसव्वुर नहीं कर सकता। तो सारा दारोमदार जो आमाल का है, अमलों का है, कामों का है, वो नीयत पर है। इसलिए हर नेक काम करने से पहले,
ہمیں اپنی نیت درست کرنی چاہیے اور خالص نیکیوں کو اللہ کے لیے کرنا چاہیے۔ خواہ ہم کسی انسان کی مدد کر رہے ہوں، صلہ رحمی کر رہے ہوں، کسی کی امداد کر رہے ہوں، زکوٰۃ ادا کر رہے ہوں، خیرات دے رہے ہوں، یا نماز پڑھ رہے ہوں، اللہ کی عبادت کر رہے ہوں، تلاوت کر رہے ہوں، ہر عمل میں ہماری نیت اللہ تبارک و تعالیٰ کی خوشنودی ہونی چاہیے، اللہ کی رضا ہونی چاہیے۔ اگر ہماری نیت یہ ہوگی تو ہمارا ہر عمل قابل قبول ہوگا اور ہمیں ہمارے ہر عمل کا بدلہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں ملے گا۔ لیکن اگر ہماری نیت درست نہیں ہے، نیت میں کھوٹ ہے، یا ریاکاری مقصود ہے، دکھاوا مقصود ہے، لوگوں میں شہرت پانا مقصود ہے، لوگوں میں عزت حاصل کرنا مقصود ہے، اپنے آپ کو بڑا کہلانا مقصود ہے، تو پھر کوئی بھی عمل ہو، کتنا ہی بڑا عمل ہو سکتا ہے کہ آپ کے اس عمل کے ذریعے دوسروں کو فائدہ ہو جائے، لیکن آپ کو اس عمل کا کوئی فائدہ نہیں ملنے والا ہے، اس لیے کہ آپ کی نیت درست نہیں ہے۔ اس لیے ہمیں چھوٹے سے چھوٹے عمل کرنے سے پہلے اپنی نیت درست کرنی چاہیے۔ ایک آدمی مسجد جا رہا ہے نماز پڑھنے کے لیے، تو وہ مسجد میں داخل ہونے سے پہلے اللہ کی رضا، اللہ کی خوشنودی اور اعتکاف کی نیت کر لے، تو مسجد میں تو وہ جا ہی رہا ہے، نماز پڑھنے کے لیے جا رہا ہے، نماز پڑھنے کے لیے مسجد میں جانا ہی ہے، لیکن اس نے اعتکاف کی بھی نیت کر لی، نفل اعتکاف کی، تو اب اس کو اعتکاف کا بھی ثواب ملے گا۔ نماز کے انتظار میں وہ بیٹھے گا، نیت یہ ہے کہ میں نماز کے انتظار میں بیٹھا ہوں، اور نماز کے انتظار میں بیٹھنا بھی ثواب ہے، تو اس نیت کی وجہ سے اس کو ثواب ملے گا، نماز کے لیے انتظار کرنے کا ثواب ملے گا، اعتکاف کی نیت سے مسجد میں بیٹھنے کا ثواب ملے گا۔ تو نیت کا بہت بڑا دخل ہوتا ہے ہر عمل کے پیچھے۔ اس حدیث میں ایک بات بتائی گئی ہے، ہجرت والی بات، کہ جس آدمی نے اللہ اور رسول کے لیے ہجرت کی تو اس کی ہجرت اللہ اور رسول کے لیے ہوگی، اور جس نے دنیا کے لیے ہجرت کی یا کسی سے نکاح کرنے کے لیے ہجرت کی تو اس کی ہجرت دنیا کے لیے ہوگی، یا جس سے اس نے نکاح کرنے کے لیے ہجرت کی ہے وہ اسی کام کے لیے اس کی ہجرت شمار کی جائے گی۔ اس حدیث کا پس منظر یہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کفار و مشرکین سے تنگ آ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے مکے سے مدینے کی طرف ہجرت فرمائی۔ آپ کے ساتھ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ تھے، اور پھر اس کے بعد دیگر صحابہ کرام نے بھی ہجرت کی۔ تو ایک شخص نے مکے سے مدینے میں رہنے والی ایک خاتون کو نکاح کا پیغام بھیجا تھا۔ اس نے یہ شرط لگائی کہ اگر تم ہجرت کر کے مدینہ آ جاؤ گے تو میں تم سے نکاح کر لوں گی۔ اس نے اس کا یہ پیغام پا کر اس نے ہجرت کی اور جا کر اس نے اس سے نکاح کر لیا۔ تو یہ اس حدیث کا پس منظر ہے، اور اس خاتون کا نام ام قیس بتایا جاتا ہے، اور یہ شخص جس نے ہجرت کی تھی اسے مہاجر ام قیس کہا جانے لگا۔ تو یہ تو اس حدیث کا پس منظر ہے، ہجرت کیوں کی جاتی ہے، اور سیرت میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اور صحابہ کرام نے کیوں ہجرت کی، یہ ایک مستقل موضوع ہے، لیکن مختصراً میں موجودہ حالات کے تناظر میں بتانا چاہتا ہوں کہ جس علاقے میں، جس جگہ میں دین پر عمل کرنا، ایمان کے ساتھ زندہ رہنا، نماز کے ساتھ، اعمال کے ساتھ اور توحید کے ساتھ زندہ رہنا مشکل ہو، اپنی زندگی گزارنا مشکل ہو، جہاں کفار و مشرکین یا دشمنان اسلام آپ کو آپ کے دین پر رہتے ہوئے نہ رہنے دے رہے ہوں، اور آپ کا نماز پڑھنا مشکل ہو گیا ہو، توحید کی صدائیں بلند کرنا مشکل ہو گیا ہو، توحید پر قائم رہنا مشکل ہو گیا ہو، آپ سے یہ زبردستی کرایا جاتا ہو کہ آپ شرکیہ نعرے لگائیں، آپ شرکیہ الفاظ کہیں، تو ایسے علاقے میں پھر آپ کا رہنا مناسب نہیں ہے، بلکہ آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ ایسے علاقے کو چھوڑ دیں اور وہاں سے ہجرت کر کے کسی ایسے علاقے میں چلے جائیں جہاں آپ بآسانی اور سہولت کے ساتھ اور آزادی کے ساتھ اپنے دین پر جمے رہ سکتے ہوں، جہاں آپ اپنے ایمان پر قائم رہ سکتے ہوں، جہاں آپ توحید پر قائم رہ سکتے ہوں، جہاں شرک کا کوئی شائبہ نہ ہو، اور آپ کو آپ کے دین پر عمل کرنے سے کوئی روک ٹوک نہ ہو۔ تو ایسے کچھ علاقے آج بھی ہیں جہاں مسلمانوں کو پریشان کیا جاتا ہے، انہیں ان کے دین پر عمل کرنے نہیں دیا جاتا، انہیں نماز پڑھنے سے روکا جاتا ہے،
ان سے شرکیہ نعرے لگوائے جاتے ہیں، اس لیے کہ وہ کم تعداد میں ہیں۔ تو ایسے علاقوں سے مسلمانوں کو ہجرت کرنی چاہیے اور ایسے علاقوں کی طرف انہیں اپنا رخ کر لینا چاہیے، جا کر گھر بنا لینا چاہیے ایسے علاقوں میں جہاں ان کی تعداد خاصی ہو اور جہاں وہ بآسانی اپنے دین پر عمل کر سکتے ہوں، ایمان اور توحید کے ساتھ زندگی گزار سکتے ہوں۔ اس حدیث کی روشنی میں آج کے لیے بس اتنا ہی، انشاءاللہ پھر اگلی حدیث کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی۔ آپ سے درخواست ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر کے ثواب کے مستحق ہوں۔ جزاکم اللہ۔